نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم سچائی کو لازم پکڑو اور ہمیشہ سچ بولو، کیونکہ سچ بولنا نیکی کے راستے پر ڈال دیتا ہے اور نیکی جنت تک پہنچا دیتی ہے۔ علم وہ نہیں جو آپ نے سیکھا ہے، علم تو وہ ہے جو آپ کے کردار اور عمل سے ظاہر ہو۔ نیکیاں کرتے جاؤ، دریا میں ڈالتے جاؤ، جب کبھی زندگی میں طوفان آیا تو یہی نیکیاں کشتی بن جائیں گی۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ لوگ آپ کو مرنے کے بعد اچھے الفاظ میں یاد کریں تو اپنی اولاد کی اچھی تربیت کیجیے۔ اگر خواہشیں اور جذبات عقل پر حاوی ہو جائیں تو انسان کو درندہ بننے میں دیر نہیں لگتی۔ If you like this, please share it with your friends. Thank you.